दोस्तों और मित्रों, सलाम व आदाब। हम आपकी तरफ संबोधित कर रहा हूँ। आप भी हमारी तरफ ध्यान कर लें। निहायत इम्पोर्टेंट विषय है। अगर आप इन बातों को ग्रहण करेंगे तो संभवतः जीवन शैली बदल जाएगी। और मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि जो लोग इन नसीहतों को, इन प्रेरणा को सुने और अपने ज़िंदगी में उतार लें, अपने जीवन में उतार लें, तो हमें आशा है कि उनकी जीवन शैली बदल जाएगी। तो प्रेरणा ये है, बातें ये करनी है कि एक एक मानव अल्लाह के बंदे हैं, ईश्वर के बंदे हैं। एक एक मानव अल्लाह के बंदे हैं। कोई व्यक्ति चाहे जितना ताकतवर हो, दौलत वाला हो, शोहरत वाला हो, वो एक मामूली इंसान का खुदा नहीं बन सकता। जैसा कि इतिहास के पन्ने में एक बादशाह फिरौन गुजरा है और खुदा की वो खुदाई का दावा करता था और कहता था कि मैं ईश्वर हूँ, मैं ही खुदा हूँ। लेकिन जब अल्लाह ने उसे नील नदी में डुबोया और डुबोकर मार डाला, तो हर एक इंसान की तरह उसका भी अंजाम मौत ही पर हुआ। तो ज़माने ने ये देखा कि जिस तरह इंसान की मौत होती है, वैसा ही फिरौन का मौत हुआ और उसकी खुदाई के दावे सभी धरे के धरे रह गए। अर्थात अल्लाह अल्लाह है, ईश्वर ईश्वर है। वो हर एक इंसान को पैदा किया है और हर एक को वही मारता है। वो सबके अच्छे बुरे कामों का ज्ञाता है। वो जान रहा है कि कौन अच्छा कर रहा है, कौन बुरा, और जो जिससे अच्छे बुरे काम होते हैं उसके वो ज्ञाता भी हैं। अधिक हो या कम, सब उन्हीं की तरफ से होता है। बीमार हो या अच्छा, ये भी सब उन्हीं की तरफ से होता है। वो हर एक की निगरानी करता है, वो हर एक की निगरानी करता है। वो हर एक के मिजाज से वाकिफ है और हर एक का दुख और सुख समझता है। लेकिन कोई मनुष्य जब किसी मनुष्य के साथ अच्छा करता है तो वो खुश होता है, और जब कोई मनुष्य किसी भाई के साथ, किसी मनुष्य के साथ, अपनों के साथ बुरा करता है तो वो नाराज होता है। हमें जब अच्छाई पहुंचती है तो हम उसका एहसान नहीं मानते और ये नहीं समझते कि सारा उपकार उसी की तरफ से हो रहा है। चलो उसे याद भी कर लें। चलो इतने बड़े ईश्वर न हैं जिन्होंने हम पर उपकार किया है, उसका गुण भी गा लें, उसे अपने हृदय में बसा लें, अपनी सोच में उतार लें। कुछ देर के लिए उसका हो जाए, कुछ देर के लिए उसे अपना बना लें, क्योंकि एक दिन लौट कर उसी के पास जाना है। उसी के सामने खड़े होकर अपना मुंह दिखाना है। वह प्रश्न करेगा तो फिर क्या उत्तर बनेगा? ऐसे हालात के मुकाबले के लिए हम कोई तैयारी भी नहीं करते। सुख के समय खुशी के, दुख के समय और खुशी के समय, सुख के समय उसे हम भूल जाते हैं। एहसान तो दूर, उसे याद भी नहीं करते। लेकिन जब बुराई होती है या कोई नुकसान होता है तो फिर देखिए महाशय इंसान को खूब शोर वावेला मचाया जाता है। कहते हैं अरे उसने तो मुझे अभागा ही बना दिया। कहते हैं कि उसने तो मुझे अभागा ही बनाया। जब भाग लिखने बैठा था तो मुझको भूल गया। कभी कहते हैं बेसोचे समझे वर्षा कर दिया।
کبھی کہتے ہیں دھوپ کر دیا، اور کبھی کہتے ہیں کہ جارا کر دیا، اور کبھی کرتے ہیں بیمار کر دیا۔ یہ کہہ کر منوش سوچتا بھی نہیں کہ اپنے پیدا کرنے والے ایشور ارتھات اللہ کو کتنا دکھی کر رہا ہے اور ناراض کر رہا ہے۔ جب انسان غصے میں اولاد کو کوستا ہے تو ایشور بھی کرودت ہو کر ماتا پتا کا شراپ اولاد پہ اتار دیتا ہے۔ پھر ہم منہ تاکتے رہ جاتے ہیں اور اپنا ہی نقصان کر بیٹھتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اپنے خدا کا کار یعنی احسان بھی ماننا چاہیے۔ اسی وشے سے سمبندھت اتہاس کے پنوں میں سے پرانے زمانے کی ایک کتھا سناتے ہیں کہ عرب علاقے میں یا عراق و ایران ملک کا ایک شہر بصرہ تھا، اور وہ شہر آج بھی ہے۔ ایک شہر بصرہ ہے، عراق کا ایک شہر ہے جو بصرہ ہے، یا وہ ایران میں پڑتا ہے، یعنی عرب کے چھیتر کا ایک شہر ہے جو بصرہ کہلاتا ہے۔ وہ شہر آج بھی ہے۔ وہاں کی رہنے والی ایک سنت مہیلا، ایک سادھوی مہیلا رابعہ نام کی تھی۔ اس کا نام رابعہ تھا۔ وہ بصرہ کے بازار میں کہیں جا رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ایک نوجوان اپنے للاٹ یعنی پیشانی پر پانی کا پٹی باندھ کر جا رہا ہے اور بڑا ویاکل بنا ہوا ہے۔ تو سادھوی رابعہ نے اس نوجوان کو آواز دیا اور بلایا، اور خود اس کے پاس گئی، یا وہ نوجوان اس کے پاس آیا۔ تو سادھوی رابعہ نے اس سے کہا، یہ اپنی پیشانی پر تم نے کیا باندھ رکھی ہے؟ وہ نوجوان رہاسا ہو کر بولا، حضرت میرے سر میں بہت درد ہے اور کافی تیز بخار ہے۔ تو رابعہ نے کہا، تمہاری عمر کیا ہے؟ تمہاری آیو کیا ہے؟ اس نے کہا کہ یہی کوئی 35 برس ہے۔ رابعہ نے اس سے کہا کہ تم اب تک کتنی بار بیمار ہوئے ہو؟ وہ لگ بھگ روتے ہوئے بولا، ایسا پہلی بار ہوا ہے، ایسے مجھے یاد نہیں ہے کہ کب ہم بیمار پڑے ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ مجھے یاد ہی نہیں ہے کہ ہم کب بیمار پڑے ہیں۔ رابعہ نے کہا کہ جب تم 35 سال تک سوستھ پرد رہے، صحت مند رہے، تو کتنی مرتبہ تم نے شکر کی پٹی باندھی، یعنی اپنے ایشور کو دھنیہ واد کہا یا دھنیہ واد کی پٹی باندھی، یعنی سوستھ پرد رہنے کا کتنی بار خدا کا شکر ادا کیا؟ نوجوان نے کہا کہ 1 مرتبہ بھی نہیں۔ تب رابعہ نے کہا کہ جب تم 35 سال تک صحت سے رہے اور اپنے اللہ کے سامنے شکر کی پٹی نہیں باندھی، اور اب فقط 1 بار بیمار پڑے تو شکایت کی پٹی کیوں باندھ کر پورے بازار میں پھر رہے ہو؟ یعنی یہ لوگ سمجھیں گے کہ پٹی دیکھ کر کہ فلاں بیمار ہے۔ بیمار کس نے کیا؟ تو اس کے اللہ نے کیا ہے، کیونکہ بیماری اور صحت کا مالک تو اللہ ہی ہے، ایشور ہی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی شکایت کرتے پھر رہے ہو، جو بڑی شرمندگی اور ناشکری کی بات ہے۔ رابعہ نے کہا کہ جو بڑی شرمندگی اور ناشکری کی بات ہے۔ اس لیے میرے دوستو، جس طرح اس کی دی ہوئی اچھائی کا ڈھینڈورا بھی ہم نہیں پیٹتے، اسی طرح اس کے دیے ہوئے دکھ پر ڈھینڈورا نہیں پیٹیں، ورنہ یہ بڑی شکایت کی بات ہوگی کہ اپنے کریٹر کو، اپنے خدا کو، اللہ کی ہم نے شکایت کی کہ اس نے مجھے بیمار کیا، یا اس نے مجھے تکلیف دی، یا اس نے مجھے گھٹا دیا۔ ماں باپ بھی شکایت کو برداشت نہیں کرتے، مگر دھن ہے اس اللہ کا، اس ایشور کا، اتنا کے بعد بھی وہ ہمارا دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے۔ تو آئیے آج سے اس بات کا پلان کر لیں، اس بات کا عہد کر لیں، ارادہ کر لیں کہ جس طریقے سے خوشی میں ہم خوش رہتے ہیں اور ایشور کو بھول جاتے ہیں، تو اب جب کبھی بھی خوشی آئے ایشور کا دھنیہ واد کریں، اور جب کوئی بیماریاں یا مصیبت آئے یا پریشانی آئے تبھی بھی ایشور کا دھنیہ واد کریں، اس لیے کہ ایشور کی طرف سے، اللہ کی طرف سے جو ہوتا ہے
وہ سب اچھا ہوتا ہے۔ تو آئیے اس بات کا پرن کر کے یہاں سے اٹھیں، پھر آئندہ دوسری مجلس میں ملاقات ہوگی، پھر کسی دوسرے ٹاپک پہ بات ہوگی۔ خدا حافظ۔